बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एम.ए. उर्दू अदब साल अव्वल पर्चा दोएम। आज हम इंतज़ार हुसैन का जायज़ा कश्ती के हवाले से लेंगे। फिर कश्ती का जायज़ा इंतज़ार हुसैन के हवाले से लेंगे। पहले इंतज़ार हुसैन के बारे में बात होगी कि उन्होंने शुस्ता कलाम मजहबी घराने में जन्म लिया। इब्तदाई तालीम के बाद मेरठ कॉलेज से एम.ए. उर्दू में पास किया। क़याम पाकिस्तान के बाद लाहौर में सुकूनत पजीर हुए और शोबा-ए सहाफ़त से मुंसलिक हो गए। इंतज़ार हुसैन ने अफ़सानवी अदब में बहुत मुनफरिद असलूब अपनाया। उनकी अलामतें दास्तान गोई के उनसर से मग़लूब, मुआशरे अदब में मुमताज़ हैसियत की हामिल हैं। तख्लीक़ाती अदब में अलामत निगारी में इनफरादियत कायम की। कश्ती एक ऐसी तहरीर है जिसमें मजहबी अलामती पैराया अपनाया गया है। और अब हम देखेंगे कि कश्ती अफसाना किस तरह से उन्होंने तहरीर किया। इंतज़ार हुसैन की कहानियों में उनकी ज़ात, उनका पस मंज़र, गिरदोपेश, उनके असरी तकाज़े, सियासी, समाजी, अदबी, तहज़ीबी, सकाफ़ती मसाइल देखने को मिलते हैं। ये भी कहा जाता है कि इंतज़ार हुसैन की कहानियाँ सीधी सादी नहीं बल्कि पेचीदा और पेचो खम के साथ साथ नीम रोशन गोशे भी रखती हैं और इसमें तहदारी भी है, यानी कहानियाँ आसान नहीं। कश्ती अफसाना अलामती पैराए में लिखा गया है जिसमें हिंदू असातीर, ईसाई, मुस्लिम मजहबी तसव्वुरात को यकजा कर दिया गया है। इस तारीख़ी, मजहबी और असातीरी तनाज़ुर में लसानी और समाजी तग़य्युर भी नज़र आता है। जब दुनिया ज़ुल्म व सितम से भर जाती है तो तबाही और बर्बादी का दौर आता है, और जब हर चीज़ को नेस्त व नाबूद करने की उसमें ताकत होती है। इसका ज़िक्र तमाम मजहबी रवायतों में आया है, ख़्वाह कहरे इलाही की सूरत में हो, आफ़ात अर्ज़ी और समावी की सूरत में हो, या तूफ़ान सिलाब बला की सूरत में। मुद्दतों तक पेड़ व पौधे, जिन्नो इंस सब तहे आब गर्क हो जाते हैं। किसी आबादी का कोई नामो निशान नहीं रहता, लेकिन खुदा अपनी तख्लीक से मायूस नहीं, और इस तरह इंसान को एक मौका और मिल जाता है। इंतज़ार हुसैन को अपने असलाफ से मोहब्बत थी। उन्हें समाजी हालात, माजी से कट जाने का गम, कदरों की पायमाली, शिकस्त और रेख से दिल भर गया था, और यही वजह है कि वह रवायात में खो जाने की कोशिश करते हैं। उन्होंने ख़ास तौर पर इस्लामी रवायत को खंगालने की कोशिश की है, जिसका अंदाज़ा अफसाना कश्ती से होता है। इस अफसाने में उन्होंने हज़रत नूह और उनकी कौम की दास्तान को अपने अंदाज में पेश किया है। हज़रत नूह अल्लाह ताला के भेजे हुए पैगंबर थे और कौम की रहनुमाई के लिए उन्हें मुकर्रर किया गया था, लेकिन कौम नाफरमान थी, अपनी हरकतों से बाज ना आई। नबी ने अपनी सारी कोशिशें कर डाली, लेकिन वो बाज ना आए। नबी ने फिर अल्लाह ताला से दुआ की, सिवाय चंद लोगों के जो मुसलमान हुए। चंद आदमी मुसलमान हुए, उन राह रास्त पर आए, बाकी कोई भी सीधी रास्ते पर आने को तैयार ना हुआ। तो नबी ने अल्लाह से कौम के लिए दुआ की, ऐ इलाही, मैं अपनी कोशिशों से आजिज़ आ गया हूँ और कौम राह रास्त पर नहीं आती। फिर हज़रत नूह को हुक्म हुआ कि वो एक कश्ती बनाए और जिसमें इंसान और जानवर, परिंद, चरिंद, दरिंदे सब का एक एक जोड़ा उसमें रखें, और जितने मुसलमान हुए हैं वो लोग सब, क्योंकि तूफ़ान आने वाला है और इस कश्ती के अलावा कहीं ज़मीन पर अमान नहीं होगी। फिर हज़रत नूह ने वैसा ही किया। आपका बेटा और बीवी भी आपके कहने से उस कश्ती में नहीं आए, ना ही राह रास्त पर आए। चुनाचे
عہد عتیق عہدنامہ عتیق کے معروف قصے طوفان نوح کو بنیاد بنا کر لکھی گئی اس کہانی میں انسان کی من مانیوں کے نتائج کی تصویر کشی کی گئی ہے۔ خدا کے بنائے ہوئے اصولوں سے روگردانی کی وجہ تباہی ہی کی صورت میں دیکھنی پڑی۔ قصہ نوح اور ہندو دیو مالا کے امتزاج سے کہانی کی فضا بنائی گئی ہے۔ تحقیق نگار اس بات پر متفق ہیں کہ انتظار حسین کا مطالعہ وسیع تھا، انہیں روایت پر خاصی دسترس حاصل تھی۔ قرآن شریف، احادیث سے مبارکہ، صوفیاء اکرام کے ملفوظات، جاتک کتھا، رامائن، بدھ مت وغیرہ پر گہری نظر تھی۔ ساتھ ساتھ مغربی مفکرین کی بھی خبر تھی، خاص طور پر چیخوف اور کافکا کا اثر ان کے افسانوں میں پایا جاتا ہے۔ عیسائیت کی روایتی خیالات کا ذکر بھی کرتے ہیں، لکھتے ہیں کہ زمین آدمیوں سے بھرتی چلی گئی اور ظلم بھی بڑھتا چلا گیا، اور ایسا ہوا کہ خداوند نے زمین پر نظر کی اور دیکھا کہ زمین بگڑ گئی ہے۔ تب انسان کے پیدا کرنے پر پچھتایا، اور جس انسان کو میں نے خلق کرنا تھا وہ اس کو اب نابود کروں گا۔ یہ ان کا عیسائی اس میں حصہ شامل انہوں نے کیا، اور اس لیے کہ انتظار حسین کو اپنے ماضی سے بہت محبت تھی اور اپنے قارئین کو ماضی کی طرف لے جانا چاہتے تھے، کہ انہیں یقین تھا کہ موجودہ مسائل اور بربادی کا حل ماضی میں چھپا ہوا ہے، اس لیے ان کے ہاں ماضی کی بازگشت ملتی ہے، یعنی جو ماضی میں آفات آ چکی ہیں اور جس وجہ سے آئی ہیں انسان ان سے بچ کر رہیں۔ یہی مقصد ہوتا ہے کسی بھی بڑے واقعے کے بیان کرنے کا، کہ انسان برائیوں سے بچ جائے۔ اور کشتی میں نہ صرف قرآن پاک بلکہ عہد نامہ قدیم، تورات، ویدوں، پرانوں اور شاستروں کے مذہبی روایتوں سے بھی مدد لی گئی، کیونکہ انہیں ہر ایک کا نالج تھا اور ہر ایک میں یہ بات تو بتائی گئی تھی کہ برائی سے بچا جائے۔ ہر مذہب کی تعلیمات میں یہ تو ہے۔ افسانے میں جہاں کشتی کی علامت طوفان نوح کے حوالے سے مذہبی تصورات کی عکاسی کرتی ہے، وہاں افسانے کے مزاج میں داستانوی انداز بھی جھلکتا ہے، کہ اس میں مثال اردو داستانوں قصہ چہار درویش یا میر امن دہلوی کی باغ و بہار ہے۔ ہجرت کا دکھ، مثالیں وہ دیتے ہیں، ہمیں مل جاتی ہیں۔ ہجرت کا دکھ، بچھڑنے کی اذیت، زمین پر پھیلا ہوا ظلم اور شور، بارش، طوفان، مسلسل سفر، باہر کی فضا، پھیلا ہوا حبس، گھروں کی بربادی، بچھڑے ہوئے کی یاد۔ ان گھروں کو یاد کیا کرنا جو ڈھہ گئے، بہہ گئے، مگر ان گھروں کو کیسے بھول جائیں کہ ہم نے ان میں بیٹھ کر اترنے والی دلہنوں کے لیے گیت گائے اور گزرنے والوں کے لیے گریہ کی۔ تب سب کی آنکھیں ڈبڈبائیں اور گھروں کو یاد کر کے خوب روئے۔ طوفان نوح کی علامت تہذیبی حد بندیوں سے گزر کر ہندو اساطیر میں داخل ہوتی ہے، تو مصنف کے مشاہدات تہذیب و لسانی کیفیت کی عکاس نظر آتی ہے۔ بظاہر افسانے کا اختتامیہ ہے، لیکن دراصل فکری نقطہ نظر کا تنوع کا نقطہ نظر ہے۔ سو چنتا نے انہیں آن گھیرا اور سندھیا نے آن پکڑا، دور دور کی بات دھیان میں آئی پر گتھی نہ کھلی۔ ناؤ ڈول رہی تھی، چاروں اور جل کی دھارا گرج رہی تھی، اور درمیان میں چند زی روح سانس لے رہے تھے، اور اس طرح سے تھا کہ جس طرح دن رات بارش ہوئی، دن رات کئی دن تک، اور پانی چاروں اور گرجتا ہوا نظر آنے لگا، اور صرف یہ ایک نوح کی کشتی بیچ میں زندگی کی امان تھی۔ اور حضرت نوح نے اپنے بیٹے کو بھی مخاطب کر کے کہا کہ اے میرے بیٹے، تمہیں اس کشتی کے علاوہ دنیا میں کہیں امان نہیں ملے گی، تم اس میں وہ، لیکن پھر وہ اس نے کہنا نہ مانا۔ چنانچہ یہ تمام لکھتے ہیں کہ زمین آدمیوں سے بھر جائے تو اس پر ظلم و ستم بڑھ جائے تو پھر خدا کا قہر نازل ہوتا ہے۔ چنانچہ
ہمیں اس واقعے کا ذکر اس لیے کرنا انہوں نے ضروری سمجھا کہ بہت سی باتوں کا ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ ہم تاریخ سے سبق سیکھیں اور آئندہ کے لیے احتیاط کریں، کیونکہ قہر الہی اس طرح نہیں ہوتا۔ کچھ انسان کرتا ہے، برائیوں میں بڑھتا چلا جاتا ہے، تو اس کے اوپر کوئی نہ کوئی آفت نازل ہوتی۔ یہ تھا کشتی کا اختتامیہ، جو کہ اس کا آغاز بھی ہے۔ چنانچہ آپ اس کو لنک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور خود بھی کہانی پڑھیے، کشتی کی کہانی خود بھی پڑھیے اور اس کو بھی سنیے۔ پھر آپ جو اس کا کویشچن ہو اس کے اوپر غور کیجئے اور خود اس کا جواب تیار کرنے کی کوشش کیجئے۔ شکریہ، السلام علیکم۔